آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے ملک سے غداری کرنے والے بریگیڈیئر ریٹائر راجہ رضوان کی سزائے موت کی توثیق کر دی گئی ہے، جبکہ لیفٹیننٹ ریٹائرڈ جنرل جاوید اقبال کو 14 سال کی قید بمشقت سنائی گئی ہے۔ غداری کی سزا پانے والے بریگیڈیئر راجہ رضوان کے حوالے سے روزنامہ پاکستان میں معلومات سامنے آئی ہیں کہ راجہ رضوان پاک فوج میں کئی اہم عہدوں پر فائز رہا اور وہ 2014 میں پاک فوج سے ریٹائرڈ ہونے کے بعد اسلام آباد میں رہ رہا تھا۔ ذرائع کے مطابق راجہ رضوان کی ریٹائرمنٹ سے قبل سیکیورٹی ادارے اس پر نظر رکھے ہوئے تھے اور ریٹائرمنٹ کے بعد بھی اس پر نظر رکھی گئی۔ فوجی ذرائع کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ 2009 سے 2012 کے دوران راجہ رضوان اہم یورپی ممالک میں ملٹری اتاچی کی ذمہ داریاں نبھاتا رہا اور اسی دوران اس کا رابطہ بھارتی خفیہ ایجنسی را سے ہوا۔ بتایا گیا ہے کہ جرمنی اور آسٹریا میں تعیناتی کے دوران راجہ رضوان نے بھارت کو بھاری رقوم کے عوض ملکی راز بیچے۔ البتہ ذرائع کا کہنا ہے کہ فوج میں موجود تحقیقاتی ادارے کو اس بات کا علم ہو گیا تھا، اسی لیے راجہ رضوان کی نگرانی مزید سخت کر دی گئی۔ فوجی ذرائع کے مطابق خوش قسمتی سے راجہ رضوان کی جانب سے دشمن کو بیچے گئے رازوں کا پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا، لیکن غلطی کی سزا اسے مل گئی ہے۔ 2014 میں بریگیڈیئر راجہ رضوان پاک فوج سے ریٹائر ہو گیا تھا اور اسلام آباد میں رہ رہا تھا۔ البتہ اس دوران اس کے خلاف کی جانے والی تحقیقات خاموشی سے جاری رہیں اور 10 اکتوبر 2018 کو جب وہ اپنے ڈرائیور وسیم اکبر کے ساتھ اپنے دوست کو ملنے کے لیے جا رہا تھا تو اسلام آباد کی جی 10 مارکیٹ کے قریب سے اسے تحویل میں لے لیا گیا۔ کئی روز تک واپس نہ پہنچنے پر اس کے بیٹے علی رضوان نے اپنے وکیل انعام الرحمان خواجہ کی مدد سے 23 اکتوبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے درخواست دائر کی اور درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ نامعلوم افراد اس کے والد راجہ رضوان کو اٹھا کر لے گئے ہیں۔ علی رضوان کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ 10 اکتوبر کی رات کو سادہ کپڑوں میں ملبوس 3 افراد نے اس کے والد کو اغوا کیا ہے اور اس کے بعد سے اس کے والد کا موبائل فون بند جا رہا ہے۔ اس کے بعد ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کیس کی سماعت ہوئی اور 15 نومبر 2018 کو وزارت دفاع کے ایک نمائندے نے ہائی کورٹ کو بتایا کہ راجہ رضوان کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کاروائی کی جا رہی ہے اور اس کے فوجی ہونے کی وجہ سے اس کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت کورٹ مارشل کا مقدمہ کیا جائے گا۔ اس کے بعد عدالت کی کاروائی غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔ اب 30 مئی 2019 کو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے راجہ رضوان کی سزائے موت کی توثیق کر دی ہے۔ راجہ رضوان پر پہلے ہی سے نظر رکھی گئی تھی۔ تاہم تحقیقاتی ادارے وہ شواہد ملنے تک مجرم پر ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتے تھے اور جیسے ہی ان کے تمام شکوک یقین میں بدلتے گئے تو اکتوبر 2018